سینئر صوبائی وزیر بلدیات عبدال علیم خان حلف اٹھانے کے بعد متحرک، دفتر میں اجلاس کی صدارت کی۔ سیکرٹری بلدیات انور بلوچ نے بلدیاتی نظام پر بریفنگ دی۔ اجلاس کے دوران سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان نے مختلف ہدایات جاری کیں۔ عبدالعلیم خان کا کہنا تھا کہ افسران کمروں میں نہ بیٹھیں، عوام کے مسائل حل کریں۔ محکمہ بلدیات سالڈ ویسٹ کے لیے منصوبہ بندی کرے۔ صوبائی وزیر بلدیات کا مزید کہنا تھا کہ ممکنہ وسائل کا استعمال کر کے صاف پانی مہیا کرنا اولین ترجیح ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔